أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. صدق الله العظيم. سورہ انفال کی آیات 11 سے 14 تک پڑھی گئی، ترجمہ ہے: جس وقت کے ڈال دی اس نے تم پر اونگ اپنی طرف سے تسکین کے واسطے، اور اتارا تم پر آسمان سے پانی کہ اس سے تم کو پاک کر دے اور دور کر دے تم سے شیطان کی نجاست، اور مضبوط کر دے تمہارے دلوں کو اور جما دے اس سے تمہارے قدم،
جب حکم بھیجا تیرے رب نے فرشتوں کو کہ میں ساتھ ہوں تمہارے، سو تم ثابت رکھو مسلمانوں کو، اور میں ڈال دوں گا دل میں کافروں کے دہشت، سو مارو گردنوں پر اور کاٹو ان کی پور پور۔ یہ اس واسطے ہے کہ وہ مخالف ہوئے اللہ کے اور اس کے رسول کے، اور جو کوئی مخالف ہوا اللہ کا اور اس کے رسول کا تو بے شک اللہ کا عذاب سخت ہے۔ یہ تو تم چکھ لو اور جان رکھو کہ کافروں کے لیے ہے عذاب دوزخ کا۔ اس وقت کو یاد کرو جب اللہ تعالیٰ تم پر اونگ تاری کر رہا تھا اپنی طرف سے، اپنی طرف سے چین دینے کے لیے، اور تم پر آسمان سے پانی برسا رہا تھا تاکہ اس پانی کے ذریعے تم کو بے وضو یا بے غسل ہونے کی حالت میں پاک کر دے، اور تاکہ اس کے ذریعے تم سے شیطانی وسوسے کو دفع کر دے، اور تاکہ تمہارے دلوں کو مضبوط کر دے، اور تاکہ تمہارے پاؤں جما دے، یعنی تم ریگ میں نہ دھنسو۔ اس وقت کو یاد کرو جبکہ آپ کا رب ان فرشتوں کو جو امداد کے لیے نازل ہوئے تھے حکم دیتا تھا کہ میں تمہارا ساتھی ہوں، تو تم ایمان والوں کی ہمت بڑھاؤ، میں ابھی کفار کے قلوب میں روب ڈالے دیتا ہوں، سو تم کفار کی گردنوں پر مارو اور ان کے پور پور کو مارو۔ یہ اس بات کی سزا ہے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی، اور جو اللہ کی اور اس کے رسول کی مخالفت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو سخت سزا دیتے ہیں، خواہ دنیا میں کسی حکمت سے یا آخرت میں یا دونوں میں۔ سو بالفعل یہ سزا چکھو اور جان رکھو کہ کافروں کے لیے جہنم کا عذاب مقرر ہے۔